अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तलबात, उम्मीद है कि आप खैर व आफियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज जो क्लास हम पढ़ने जा रहे हैं वो जमात 5वीं का मज़मून हमारा जो आज का है उर्दू अनवान लद्दाख से एक ख़त, जिस पे हमने एक क्लास पहले लिया है। प्यारे बच्चों, जो पहले हमने क्लास लिया उसमें हमने ये पढ़ा था कि लद्दाख की जो सरज़मीन है वो कैसी है और किस तरह से उसकी जो तूल अर्ज़ हैं वो किस तरह से हैं। और उस क्लास में ये भी हमने पढ़ा कि ख़त किसे कहते हैं और ख़त की कितने किस्में हैं। मुख्तसर में आपको यहाँ एक बात और ज़हन नशीन कराना चाहता हूँ कि ख़त की 3 किस्में होती हैं। मेरे बच्चों, जो पहले क्लास में हमने पढ़ा यानी कि एक जिसको हम नजी ख़त कहते हैं, दूसरा जो हमने पढ़ा था वो है दफ्तरी ख़त, जो तीसरा पढ़ा था वो है यानी कि कारखानादारों के नाम जो ख़त हम हैं जिसको कहते हैं हम तुजारती ख़त। कौन कौन सा? नजी ख़त, दफ्तरी ख़त, तुजारती ख़त। मेरे बच्चों, आपने ये याद रखा होगा कि नजी ख़त किसको कहते हैं। प्यारे बच्चों, नजी ख़त उस ख़त को कहते हैं जो हम अपने दोस्तों, अजीज़ों या रिश्तेदारों के नाम जो ख़त हम लिखते हैं उनको कहते हैं नजी ख़त। उसी तरह से जो दफ्तरी ख़त कहते हैं प्यारे बच्चों सरकारी व गैर सरकारी सरबराहों के नाम, यानी कि जो सरकारी व गैर सरकारी जो अफसर होते हैं या मुलाजिम होते हैं उनके नाम जो खतूत हम लिखते हैं उनको कहते हैं दफ्तरी ख़त। इसी तरह से जो हमने तुजारती ख़त लिखी, जैसे कि किसी दुकानदार के नाम जो हम ख़त लिखते हैं या किसी कंपनी के नाम जो हम ख़त लिखते हैं या किसी कतब फरोश के नाम हम जो ख़त लिखते हैं किताबें मंगवाने के लिए, उनको कहते हैं तुजारती ख़त। पहले बच्चों, उम्मीद है कि आपने ये अच्छी तरह से याद रखा होगा। और उस पहले क्लास में हमने ये भी पढ़ा कि आज के जो दौर हाजिर में जो आज की जो रस्म रजाई जो हैं, जो आज की जो रसानी जो है वो बिल्कुल बरक़ की तरह, यानी कि जिस तरह बिजली चमकते हैं उस तरह से आज हम अपने जो ये मैसेजेस जो अपने हालात को दूसरों को बाखबर कराना वो बिल्कुल आज सेकंडों का काम है। क्योंकि आज इंटरनेट का दौर चल रहा है। जैसे कि हम अगर किसी से बात करें वो टेलीफोन पे भी कर सकते हैं, मोबाइल पे भी कर सकते हैं, यानी कि इंटरनेट वगैरह। पहले ज़माने में ऐसा नहीं होता था, लेकिन फिर भी ये खतूत निगारी जो है ये अपनी जगह अलग ही है। खतूत निगारी जो है ये अपनी जगह अलग ही है। आज भी लोग अपने दोस्तों, रिश्तेदारों, सरकारी व सरकारी जो अफसर होते हैं उनके नाम या कारखानदारों के नाम, कुतुब फरोश वगैरह के नाम मुख्तलिफ अंदाज से अपने हाल व अहवाल, अपना मकसद कागज़ पर तहरीर करके भेजते हैं। लेकिन इसमें मैंने पहले बताया आपका, जो हम अपने हाथ से खुद कागज़ पे लिखते हैं उसमें लिखने का कुछ अलग ही मज़ा होता है, अलग ही लुत्फ़ आता है उसमें। ऐसे अंदाज में, जिस अंदाज में हम चाहे उस अंदाज में लिख सकते हैं कि अपने जो मन की बात, अपने दिल की बात दूसरों तक पहुँचाना, इसमें अलग ही मज़ा होता है। ये खतूत निगारी में अलग ही मज़ा होते हैं। पहले बच्चे, उम्मीद है कि आपने अच्छी तरह से ख़त के बारे में जाना होगा। और आज हम इंशाअल्लाह आगे पढ़ेंगे इस जो अपने सबक के बारे में। जैसे इसमें हमने पढ़ना है आज शाई गंपा, ठसके गंपा या हमसे गंपा। प्यारे बच्चों, ये आपको पता है गंपा किसे कहते हैं। मैंने पहले क्लास में आपको गंपा कहते हैं खानकाहों को, यानी कि जहाँ पे जो बुद्ध धर्म के लोग जहाँ पे ये इबादत करते हैं, अपने इबादत जो करते हैं, पूजा जो करते हैं, उनको गंपाई कहते हैं। गंपाई, उनको हम बुद्ध विहार भी कह सकते हैं, उनको हम उर्दू में बुद्ध विहार भी कह सकते हैं। यानी कि मैं आपको इस तरह से समझाऊं कि ये खानकाएं ऐसी जगह होती हैं जहाँ पे ये अपने जो पूजा वगैरह करते हैं। इन गंपाओं में फिर हर एक गंपा में बहुत सारे जैसे कि मंदिर होते हैं। इसमें एक गंपा ऐसा भी है शाही गंपा जिसमें एक मस्जिद भी बनाई गई है, जो मस्जिद हज़रत सैयद शेख अली हमदान रहमतुल्लाह अलैह के नाम से मशहूर है। प्यारे बच्चों, इनके बारे में आज हम जानने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम अपनी किताब पे पढ़ेंगे पेज नंबर 77। जो पहले जो गंपा है शाही गंपा, उसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। पहले बच्चों, ये गंपा जो है ये लेह से 16 किलोमीटर दूर एक पहाड़ी पर वाक़ा है। कौन सा गंपा? जो ये शाही गंपा है ये लेह से 16 किलोमीटर दूर एक पहाड़ी पर वाक़ा है। इसे लद्दाख के मशहूर ख़ानदान राजा विल्दान नमगियाल ने बनवाया है। जो ये गंपा है लद्दाख का एक मशहूर ख़ानदान जो आज भी मशहूर हैं, जो पहले ज़माने से मशहूर है। उनके एक जो राजा था, एक बादशाह था जिस ख़ानदान का नाम विल्दान नमगियाल,
उन्हीं के एक बादशाह ने ये शाही गंपा बनवाया है उस एक पहाड़ी पर। राजा विल्दान नमगियाल बुद्ध धर्म के मशहूर सरपरस्त और पैरोकार भी थे। प्यारे बच्चों, जो राजा विल्दान, जो ये बादशाह था जिसका नाम राजा विल्दान नमगियाल, वो जो बुद्ध धर्म के मशहूर सरपरस्त, यानी कि सरपरस्त यानी कि पालने वाला, इस मज़हब पे वो इस मज़हब का बहुत पालन करने वाला वो था। वो इसका जो पैरोकार, इनका जो यानी कि इनके जो जिस तरह से हर एक मज़हब का कोई न कोई बानी होता है, लेकिन इन गंपाओं का, इन बुद्ध मत लोगों का एक मशहूर बादशाह जिसका नाम राजा विल्दान नमगियाल है, वो बहुत इनका पैरोकार था, इनका सरपरस्त था इन बुद्ध धर्म का। प्यारे बच्चों, शाही गंपा दरअसल महात्मा बुद्ध जी का 40 फुट ऊंचा आलीशान मजमा, जो मैंने पहले क्लास में आपको बताया था कि जो शाही गंपा है, जो महात्मा बुद्ध यानी कि महात्मा बुद्ध ही इस बुद्ध मजहब का बानी है। प्यारे बच्चों, हर एक मजहब का कोई न कोई बानी होता है। जिस तरह सिख मजहब का बानी गुरु नानक को कहते हैं, इसी तरह से बुद्ध मजहब का बानी महात्मा बुद्ध जी को कहते हैं कि जो शाही गंपा है, इसमें महात्मा बुद्ध का एक मजस्मा, यानी कि मजस्मा कहते हैं बुद्ध को, यानी कि उसकी हूबहू शक्ल का बनाया हुआ एक मजस्मा है। इस मजस्मे का सर 8 फुट चौड़ा है। जो इस मजस्मे पे जो सर उसका बनाया गया है महात्मा बुद्ध के शक्ल पे, उसका जो सर है वो चौड़ाई उसकी 8 फुट है। कितनी है? 8 फुट चौड़ाई है। प्यारे बच्चों, ये मजस्मा जो महात्मा बुद्ध का वहाँ बनाया गया है, वो पीतल और तांबे में डला हुआ है। यानी कि पीतल, अगर हम पीतल को कहेंगे, पीतल कहते हैं, अगर हम कश्मीरी में इसका नाम जानेंगे पीतल का, जिसको हम कश्मीरी में सरतल कहते हैं, और तांबे का जिसको हम त्राम कहते हैं कश्मीरी में, यानी कि पीतल और तांबे में ढला हुआ है। यानी कि उस पे उसकी जो नाकश निगारी की गई है वो पीतल और तांबे से किया गया है। इस मजस्मे पर सोने और चांदी की परतें मंडी हुई है। प्यारे बच्चों, पर्दे कहते हैं जैसे तो वो जहर के जो होते हैं, जैसे एक माला होती है, उसके छोटे छोटे वो जरे जो होते हैं, जो वही चढ़ाए गए हैं उस पे, उस मजस्मे पे वो किसके बने हुए? चांदी और सोने के पर्दे उस पे बनाई गई है, चढ़ाई गई है। उनके ताज पर, जो उसका ताज है, जो उस मजस्मे का ताज है, जो महात्मा बुद्ध के मजस्मे का जो ताज है, उस पर हिंदुओं के जो देवी देवताओं थे, उनकी तस्वीरें खुदी हुई है। एक तो बनाई गई लेकिन उन पे खुदी हुई है, उस तरह से उनकी नक्श निगारी की गई है कि उससे ये मालूम होता है कि इन बुद्ध धर्म मानने वालों लोगों के असरात हिंदू धर्म के भी पड़ चुके हैं। प्यारे बच्चे, उससे यही साफ जाहिर होता है कि जो बुद्ध धर्म वाले लोग, बुद्ध मत मानने वाले लोग, वो यह भी जानते हैं कि हिंदू धर्म के जो असरात हैं, जो हिंदू धर्म में जो कुछ उनसे मिलता जुलता है। प्यारे बच्चों, जो ये शाही गंपा है, इसमें एक मस्जिद भी है, जो मस्जिद शाही हमदान जिसे हम कहते हैं, यानी कि जिसका असली नाम मीर सैयद अली हमदानी रहमतुल्लाह अलैह, यानी कि उसके नाम से एक मस्जिद भी वहाँ बनाई गई है। कहते हैं कि वो मस्जिद उसने वहाँ से तमीर करवाई है। प्यारे बच्चों, ये थे शाही गंपा। अब हम देखेंगे जो ये ठोसके गंपा है। ये ठोसके गंपा क्या है? प्यारे बच्चों, ये गंपा भी एक ऊंची पहाड़ की एक चोटी पर बनाई गई है। जो ये ठसके गंपा है, ये भी एक ऊंची पहाड़ की एक चोटी पर बनाया गया है। कहते हैं कि इस गंपा में, इस ठसके गंपा में 10 मंदिर हैं। कितने मंदिर हैं? 10 मंदिर हैं। इस ठसके गंपा में 10 मंदिर भी हैं। इन मंदिरों में 100 के करीब लामा राहब और राहबी में रहते हैं। लामा कहते हैं, प्यारे बच्चों, लामा कहते हैं जो उनका जो जिस तरह से हिंदू धर्म में उनका जो गुरु होता है, हर एक गंपा में एक बड़ा गुरु होता है। गुरु कहते हैं जिससे हम वो कुछ प्रसाद वगैरह लेते हैं। जिस तरह हिंदू अपने गुरुओं से, अपने गोरों से, जिसको हम कश्मीर में कहते हैं गोर, उनसे जो प्रसाद लेते हैं, जो उनके मंदिर में, इसी तरह से इन गंपाओं में जो ये बुद्ध मत वाले लोग होते हैं, वहाँ उनको जो वहाँ मंदिरों में जो रखे गए, जिनको हम लामा कहते हैं, लामा वही हैं जो वहाँ इबादत करते हैं और लोगों का वहाँ प्रसाद वगैरह करते हैं और उनका पूजा वगैरह कराते हैं। प्यारे बच्चों, लामा उनको कहते हैं, उन लोगों को कहते हैं जो इन गंपाओं में होते हैं और लोगों को वहाँ कुछ प्रसाद वगैरह बांटते हैं और उनको पूजा कराते हैं, उनको लामा कहते हैं।
پیارے بچوں کہتے ہیں کہ جو یہ ٹھسکے گمپا ہے اس میں ایک بہت بڑا ہال بھی ہے. اس ہال میں لاما جاپ اور پوجا کرتے ہیں وغیرہ اور الماریاں ہیں جن میں بدھ دھرم کا انمول سرمایہ صدیوں پرانی کتابیں محفوظ ہے. اس میں اس ٹھسکے گمپا میں بہت بڑا ایک ہال ہے جس ہال میں یہ لاما لوگ ان بدھ مت والے لوگوں کی پوجا کراتے ہیں. کہتے ہیں کہ اس میں بہت بڑی بڑی الماریاں بھی بنی ہوئی ہیں. ان الماریوں میں انمول سرمایہ، انمول کہتے ہیں جس سرمایہ کا جس چیز کا کوئی قیمتی نہ ہو، جو حد سے زیادہ قیمتی ہوگا، حد سے زیادہ قیمتی ہوگا، ایسی قیمتی چیزیں وہاں رکھی گئی ہیں جو صدیوں پرانی کتابیں وغیرہ ان الماریوں میں رکھی گئی ہیں. یہ کتابیں مسودے تبتی زبان میں ہیں. کہتے ہیں کہ جو یہ وہاں جو کتابیں ان الماریوں میں رکھی گئی ہیں، جو وہاں ان کے مسودے یعنی کہ ان مسودے کہتے ہیں ان کتابوں کو جس میں یہ قصہ کہانیاں وغیرہ ہوتے ہیں ان کو رکھے گئے ہیں، لیکن وہ کس زبان میں لکھے ہوئے ہیں؟ تبتی زبان میں. پیارے بچوں جو یہ ٹھسکا گمپا، یہ گمپا میں تبت سے لایا گیا ایک بہت ہی بلند ستون ہے. کہتے ہیں کہ اس ٹھسکا گمپا میں جو یہ ایک ستون بنایا گیا ہے، ایک چبوترا بنایا گیا ہے، ایک قلعہ بنایا گیا ہے، وہ کہاں سے لایا گیا ہے؟ تبت سے. تبت. یہ ستون پیتل میں ڈلا ہے. جو یہ ستون وہاں پہ بنایا گیا ہے، مان لو ایک قسم کا ایک ٹاور ہوتا ہے، ایک ٹاور ہی مان لو آپ اس کو آپ اس طرح سمجھو گے جس طرح سے ایک مینار بنایا گیا ہے، وہ تبت سے لایا گیا وہاں. اور اس مینار پہ یہ پیتل کے رنگ چڑھائے گئے ہیں. پیتل کے جو اس کے جو باقی جو ان کے کھڑکیاں جو ہوتی ہیں، جو اس کو جو سجایا گیا ہے وہ پیتل سے سجایا گیا ہے. اس ستون کے چاروں طرف تبتی زبان میں گوتم بدھ کے فرمان کنندہ ہے. کہتے ہیں کہ اس جو ستون ہے، جو وہ مینار ہے، اس کے چاروں طرف تبتی زبان میں گوتم بدھ نے جو فرمایا ہے، فرمان کنندہ کہتے ہیں جو اس نے فرمایا ہے، جو اس نے حکم کیے ہیں، جو اس نے بدھ مت والوں کو کہا ہے، وہی لکھے گئے ہیں. وہی ان پہ جو اس نے جو کہا تھا کہ مثال کے طور پر کہ اس نے یہ کہا ہوگا کہ آپ اس طرح سے کرنا، اس طرح سے عبادت کرنا، فلانی جگہ اس طرح سے کرنا، فلانی عبادت کرنا، وہ پوجا کرنا، یہ پوجا کرنا، وہ اس پہ لکھا ہوا ہے. یہ گمپا لگ بھگ 850 سال پرانا ہے. کہتے ہیں کہ جو یہ ٹھسکے گمپا ہے لگ بھگ 850 سال پرانا یہ گمپا ہے. لداخ کے جو گمپا ہیں ان میں سے 7 بڑے سلسلے ہیں. کہتے ہیں کہ لداخ کے جو گمپا ہیں کہ 7 بڑے سلسلے ہیں، لیکن ان میں سے لداخ میں ہم نے تو یہاں اس کتاب میں تو کچھ ایسے 3 کی گمپاؤں کی ذکر کی گئی ہے، لیکن کہتے ہیں کہ وہاں جو یہ گمپا ہیں وہ 7 ہیں، بڑے 7 ہیں. ہر سلسلے کا پیشوا ایک بڑا لاما ہوتا ہے. جو بھی یہ گمپا ہوتا ہے کہتے ہیں کہ جو ان کا پیشوا کہتے ہیں رہنما کو، یعنی کہ ان کو چلانے والے کو، جو ان میں جو ان کو کہتے ہیں ہر ایک پیشوا جو ان کا ہوتا ہے، چلانے والا ہوتا ہے، وہاں دیکھ بھال کرنے والا ہوتا ہے، وہاں پوجا کرانے والا، ہر ایک اس گمپا میں ایک لاما ہوتا ہے جو لوگوں کو وہاں پوجا کراتا ہے اور لوگوں کو وہاں جو پرساد وغیرہ کھلاتا ہے. کہتے ہیں کہ اس ٹھسکے گمپا کا بڑا لاما مکھن پورن پوجے کہلاتے ہیں. جو ان گمپاؤں کا بڑا لاما ہوتا ہے، جو لامبو کا وہ سردار ہوتا ہے، لامبو کا سردار ہوتا ہے، وہ ان کو کہتے ہیں مکھن پورن پوجے. بدھی دنیا میں مکھن پورن پوجے کی کافی عزت کی جاتی ہے. جو پوجا وہاں کی جاتی ہے، یہ ایک پوجا جو کہتے ہیں کہ جو یہ لاما مکھن پورن پوجا کہلاتا ہے. بدھی دنیا میں یعنی کہ بدھ مت کے مذہب کے لوگوں میں یہ جو مکھن پورن جو پوجا کراتا ہے ان کی بہت عزت کی جاتی ہے. جو مکھن پورن پوجا وہاں جو لاما ہوتا ہے جس کا نام مکھن پورن پوجا رکھا گیا ہے، اس کی لوگ یہ بدھ مت والے لوگ بہت ہی عزت کرتے ہیں اس کی. پیارے بچوں یہ تھے ٹھسکا گمپا. اب اس کے بعد ہم ہمس گمپا پہ آتے ہیں، اس پہ سرسری نظر ڈالتے ہیں ہمس گمپا پہ. پیارے بچوں ہمس گمپا لداخ کے سب سے بڑا مشہور بدھ وہار ہے. یعنی کہ میں نے پہلے بتایا کہ ان گمپا کو عام بدھ وہار بھی کہہ سکتے ہیں. یہ لیہ سے تقریباً 40 کلومیٹر دور ایک پہاڑی کے دامن میں واقع ہیں. کیونکہ آپ نے ہر جگہ سنا وہ شاہی گمپا بھی پہاڑی پہ واقع ہے، ٹھسکے گمپا بھی پہاڑی پہ، ہمس گمپا یہ اس لیے کہ جو لداخ ہے، جو یہ لداخ ہے یہ پہاڑی ہے، یہ پہاڑی علاقہ ہے، اس لیے ہر جگہ پہ اس پہ پہاڑ ہیں. اس لیے ہر ایک کی گمپا جو ہے یہ یا تو پہاڑوں کے اوپر بنائی گئی یا پہاڑوں کے دامن میں بنائی گئی ہے. یہ جو یہ ہمس گمپا ہے یہ لیہ سے تقریباً 40 کلومیٹر دور ایک پہاڑی کے دامن میں واقع ہے. یہ کہ پہاڑی کے نزدیک، پہاڑی کے نیچے یہ بنایا گیا ہے. اس گمپا میں دور دراز علاقوں سے لائے گئے جھنڈے درجنوں کی تعداد میں موجود ہیں.
پیارے بچوں، جو یہ گمپا ہے، ہم اس گمپا کہتے ہیں کہ دور دراز سے لائے گئے. جب یہ بدھ مت والے لوگ ان ہم سے گمپاؤں میں جاتے ہیں، ان گمپاؤں میں جاتے ہیں، تو ان کے ہاتھ میں بہت بڑے بڑے جھنڈے ہوتے ہیں، جن جھنڈوں پہ بہت سارے زبانوں سے لکھے ہوتے ہیں کہ جس طرح سے اس پہ جو وہاں ہم نے پہلے اس ٹھس کے گمپا میں پڑھا کہ جہاں جو وہ اس میں مینار بنایا گیا اس پہ تبتی زبان میں لکھ رکھے گئے تھے کچھ جملے. اسی طرح سے اس میں سے اس بدھ مت مذہب کے بارے میں بہت سارے جملے لکھے ہوئے ہوتے ہیں ان جھنڈوں پہ. اس گمپا میں بہت سے دور دراز علاقوں سے، ہندوستان کے بہت سے علاقوں سے جو لوگ آتے ہیں ان گمپاؤں میں یہ پوجا کرنے کے لیے، وہ اپنے ساتھ بہت سارے جھنڈے لاتے ہیں. کہتے ہیں درجنوں کی تعداد میں اس میں وہ جھنڈے موجود ہے. ان جھنڈوں کو اس تنخواہ کہتے ہیں، یعنی جو پہلے کلاس میں وہ تنخواہ کہتے ہیں ان کو. جو جھنڈے وہاں ان گمپاؤں میں رکھے جاتے ہیں ان کو تنخواہ کہتے ہیں. گمپا میں دنیا کے سب سے بڑا تنخواہ رکھا ہوا ہے. کہتے ہیں کہ اس گمپا میں جو ہمس گمپا ہے اس میں دنیا کا سب سے بڑا یہ تنخواہ، یعنی کہ دنیا کا سب سے بڑا جھنڈا رکھا گیا ہے، جسے اٹھانے کے لیے 20 سے زیادہ راموں کی ضرورت پڑتی ہے. کہتے ہیں کہ اس کو اٹھانے کے لیے جو لامائے ہوتے ہیں کم سے کم 20 لامے اس کو اٹھا سکتے ہیں. اتنا وہ بھاری ہے، اتنا وہ بڑا ہے جو جھنڈا اس میں رکھا گیا ہے. کم سے کم 20 آدمی یعنی کہ 20 لاماؤں کی ضرورت پڑتی ہے اس کو اٹھانے کے لیے. کہتے ہیں کہ یہ ریشمی تنکوں پر شوخ رنگوں سے بدھ اور بدھی سنتوں کی انگنت تصویریں بنائی گئی ہیں. پیارے بچے کہتے ہیں کہ اس ریشمی اس تنکے پہ، اس جھنڈے پہ مختلف رنگوں سے بدھ مت لوگ کے جو رہنما، جو پیشوا باقی گزرے ہیں، ان کے بہت ساری تصویریں بنائی گئی ہیں اس پہ. جب یہ تنکا لٹکایا جاتا ہے تو راہبوں کا ایک جلوس رنگ برنگی پوشاک کے پہنے ڈولوں کی تھاپ کے ساتھ جمتے ہیں. جس دن یہ وہاں سے جھنڈا ان کو لہرانا ہوتا ہے، اس دن یہ جو راہبوں کا ایک جلوس، راہبوں کہتے ہیں ان کو جو وہاں عبادت کرنے کے لیے جاتے ہیں، پوجا کرنے کے لوگ جاتے ہیں، بدھ مت والے لوگ، ان کے ایک بہت بڑے ایک جلوس نکلتے ہیں اس وقت. اور ان کی جو پوشاکیں ہوتی ہیں، جو ان کے کپڑے ہوتے ہیں، وہ رنگ برنگی ہوتے ہیں. اور ڈولوں کی تھاپ میں، یعنی کہ ڈولوں کی آواز میں، ڈولوں کی جھولس میں یہ اس کو یہ جھنڈا جو ہوتا ہے یہ لہرایا جاتا ہے. پیارے بچوں، یہ تھے ہمارا جو سبق جو ہم پڑھ رہے تھے، جس پہ ہم نے آج دوسرا کلاس لیا، لداخ سے ایک خط. اس کلاس میں ہم نے پہلے پڑھا تھا کہ لداخ کے طول و عرض کے بارے میں، کہ لداخ کی لمبائی چوڑائی کے بارے میں. اس کے بعد پہلے کلاس میں ہم نے خط بھی پڑھا تھا، یعنی کہ یہ دو لفظ لداخ سے ایک خط. اس کا ہمارا جو اس میں مین تھا کہ خط کس طرح سے لکھا جاتا ہے، اس کے بارے میں ہم نے پڑھا. جس میں ہم نے پڑھا تھا کہ خط جو ہم اپنے دل کی بات، اپنے من کی بات جو ہم کاغذ پہ لکھتے ہیں اس کو خط کہتے ہیں. پھر وہ میں نے بولا تھا آپ کو پہلے کلاس میں، خط کی 3 قسمیں ہوتی ہیں، جیسے کہ نجی خط، اس کے بعد دفتری خط، اس کے بعد تجارتی خط. پیارے بچوں، یہ آپ کو یاد رکھنا چاہیے یہاں کہ خط کی 3 قسمیں ہوتے ہیں. جیسے کہ نجی خط جو اپنے رشتہ داروں، دوستوں، یاروں، اقاربوں کو لکھا جاتا ہے. اس طرح سے جو دفتری خط، جو سرکاری غیر سرکاری افسران کے نام جو خط لکھے جاتے ہیں، معاون کے نام خط لکھے جاتے ہیں، ان کو کہتے ہیں دفتری خط. اس کے بعد کاروباری خط، یعنی کہ کسی کمپنی کو جو ہم خط لکھتے ہیں، یا کسی دکاندار کو، کتب فروش وغیرہ کو جو خط لکھتے ہیں ہم ان کو کہتے ہیں کاروباری خط. یہ آپ کو یہاں ضرور لازماً یاد رکھنا ہے. پیارے بچوں، اس کے بعد آپ نے اس آج کے کلاس میں ہم نے ان گمپاؤں کے بارے میں جانے کے، یعنی گمپا یعنی خانقاہوں کے بارے میں جانے کے. شاہی گمپا یعنی کہ یہ گمپا لیہ سے 16 کلومیٹر کی دوری پر ایک پہاڑی پر واقع ہے. اس طرح ٹھس گمپا، یہ گمپا ایک اونچی پہاڑ کی ایک چوٹی پر واقع ہے. اس گمپا میں 10 مندر ہیں، جیسے کہ ہم اس گمپا میں پڑھا. ہمیں یہ لیہ سے تقریباً 40 کلومیٹر کی دور ہے، پہاڑی کے دامن میں واقع ہے. پیارے بچوں، یہاں یاد رکھنے کی باتیں یہاں ہے، یہ ہمیں یہاں پہ یاد رکھنے کی باتیں ہیں. اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے یہ سب باتیں یاد رکھنے کی. اور جب بھی ہمیں ان کے بارے میں کوئی پوچھے گا یا کل ایگزام میں ہوگا تو وہاں سے ہم پھر آرام سے اس کو لکھ سکیں گے. اس لیے اسی امید سے بس کرتا ہوں کہ آپ اچھی طرح سے اس کو دھیان میں رکھیں گے، اور انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ اپنی کاپی، اپنے نوٹ بک پر بھی لکھنے کی. اس کے ساتھ اب بس کرتا ہوں. باقی وسلم، السلام علیکم.